کے اس ملاقات میں کون کون سے معاملات پر بات چیت کی گئی امن و امان کے حوالے سے، جبکہ ترقیاتی منصوبے اور صوبے میں بارش سے پیدا ہونے والی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ کراچی سے اہم خبر سامنے آئی ہے جسے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت علی بات نے نئے تعینات ہونے والے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں امن و امان، ترقیاتی منصوبے اور صوبے میں بارش سے پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ کراچی سے اہم خبر جسے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، یہاں ملاقات ہوئی ہے گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ کے درمیان، یہ ملاقات ہوئی ہے جس میں صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے، جبکہ ترقیاتی منصوبے اور صوبے میں بارش کے بعد جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے اس پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت علی بات نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں امن و امان کی صورتحال، ترقیاتی منصوبے اور بارش کے بعد جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ مزید کا تفصیلات ہے اس ملاقات کے حوالے سے، جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز اے کے محسن سے۔ جی اے کے محسن، بتائیے گا مزید کیا معاملہ زیر غور آئے؟ جی، اس میں ایک تو نئی کابینہ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے، اس کے علاوہ شہر میں جو صفائی ستھرائی کی صورتحال ہے اس پر بھی غور کیا گیا ہے۔ اس ملاقات میں امن و امان کی صورتحال بھی سر فہرست رہی ہے۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت علی بات نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ امن و امان صورتحال اور شہر میں صفائی ستھرائی کی صورتحال کو دونوں ہاؤسز، یعنی کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس اور گورنر ہاؤس مل کر ہی اسے سر انجام دیں گے۔ جی ایک محسن، آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں کراچی سے تفصیلات سے آگاہ کیا۔